अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। करेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन के पेरेंटिंग के इस कोर्स में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। अभी जितने भी एपिसोड आपके साथ हमने किए हैं, आप सोच रहे होंगे कि हमने तो ये कोर्स इसलिए ज्वाइन किया था कि हम वो टेक्निक्स सीखें जिन टेक्निक्स के ज़रिए से हम बच्चों के अंदर तब्दीली लेके आएंगे। लेकिन पिछली तमाम एपिसोड में आप ये कहेंगे कि आपने तो बच्चों के बारे में कोई बात ही नहीं की, आपने तो सारी बात हमारे बारे में की। मैं आपको फिर याद कराना चाहता हूँ कि ये कोर्स मेरे और आपके लिए है, यानी मैं और आप कितने अच्छे पेरेंट बनेंगे। और हमारे दोस्त सलमान आसिफ सदीकी साहब एक बड़ी खूबसूरत बात करते हैं कि तरबियत के सिलसिले में ज़बरदस्त बात यह है कि आप मेहनत अपने ऊपर करें और उसका नतीजा दूसरों पर देखें। और मैंने इसको यूं कहा कि जैसे आप साबुन से अपना मुंह धोएं और चेहरा किसी और का निखरने लग जाए। तो तरबियत के सिलसिले में ये बात बड़ी ज़रूरी है। आप याद रखिएगा, ये कोर्स बच्चों के लिए नहीं है, ये मेरे और आपके लिए है कि हम अच्छे वालिदैन कैसे बने। हम अच्छे वालिदैन बनेंगे तो उसके नतीजे में इंशाअल्लाह हमारे बच्चे तरबियत याफ्ता होंगे। आज के प्रोग्राम में हम बहुत संजीदगी के साथ एक मौजू डिस्कस करेंगे, और वो ये मौजू है कि एक नामौलूद अपने ज़हनी सफ़र का आगाज़ कैसे करता है और उसमें वो मंजिलें कैसे तय करता है। इस बात को ज़रा गौर से सुनिएगा, क्योंकि इसके समझने से हमें बच्चों की तरबियत के निज़ाम को समझने में बहुत आसानी होगी। देखिए, जब एक बच्चा पैदा होता है तो पैदा होते ही वो डाटा इकट्ठा करना शुरू कर देता है। और कुछ लोगों ने तो ये कहा कि ये अमल माँ के पेट में ही शुरू हो जाता है। इस सिलसिले में एक बड़ा मशहूर पेपर है जिसमें किसी साहब ने ये किया कि एक वालिदा यानी प्रेग्नेंट खातून, उनके पेट पे कुछ हेडफोन लगा दिए जिसमें उन्होंने गिटार बजाना और गिटार की जो म्यूज़िक थी उसको प्ले करना शुरू कर दिया रोज़ाना कई कई घंटे तक। वो बच्चा जब पैदा हुआ तो उसने गिटार बजाना आम बच्चों की निस्बत आधी उम्र में सीख लिया। अच्छा, ये बात मैंने कहीं पढ़ी थी। मेरे एक दोस्त जो अमेरिका में रहते हैं, उन्होंने मुझे एक हैरत अंगेज़ वाक़या सुनाया। उन्होंने ये कहा कि जब हमें ये पता लगा कि बच्चे की तरबियत तो माँ के पेट में शुरू हो जाती है और उसी वक्त से वो सिग्नल्स को ट्रांसफ़र करना शुरू कर देता है, और उन्होंने ये कोट किया कि 3D अल्ट्रासाउंड के ज़रिए जब बच्चे को मॉनिटर किया गया इस तरह कि बच्चे के वालिद ने उसकी वालदा को ज़ोर से डांटा, तो उस डांट का असर बच्चे के फिज़िकल पोस्चर पर अल्ट्रासाउंड के ज़रिए डिटेक्ट किया गया। और जब उनके घरों के अंदर एक मोहब्बत का माहौल हुआ तो उस बच्चे के पोस्चर के अंदर एक रिलैक्स्ड एटीट्यूड अल्ट्रासाउंड से डिटेक्ट किया गया। उन्हें कहा कि जब मुझे ये पता लगा तो मैंने इसका एक तजुर्बा किया। और जब उनकी बेगम साहिबा एक्सपेक्ट कर रही थी तो उन्होंने कहा कि मैंने कुरान पाक की तिलावत हेडफोन के ज़रिए उनके पेट के साथ मैं लगाता रहता था, और वो बच्चा अब उनका हाफ़िज़ कुरान है और उसने 4 साल की उम्र में कुरान हिफ़्ज़ कर लिया था। देखिए, हम लोग साइंसी मिजाज के लोग हैं। हो सकता है आप ये सोचें कि ये बात अकीदत की वजह से कही जा रही है, लेकिन इस बात के पीछे एक बहुत बड़ा साइंटिफिक फैक्ट है कि बच्चे का उसके इर्द गिर्द माहौल में मौजूद ट्रिगर्स और सिग्नल्स की रिकॉर्डिंग जो है वो माँ के पेट में ही शुरू हो जाती है। और जो ही वो इस दुनिया में आँख खोलता है तो अब उस बच्चे को, जो एक मशहूर जेनेटिक्स के प्रोफेसर हैं ब्रूस लिप्टन साहब, वो ये कहते हैं कि बच्चे को बस आप एक रिकॉर्डिंग मशीन समझिए। और हमारे एक और बहुत दोस्त हैं प्यारे, पेरेंटिंग के सिलसिले में हमसे बहुत बातें करते हैं। वो ये कहते हैं कि जब आपके यहाँ एक बच्चे की विलादत हो तो आप ये समझिए कि आपके घर के अंदर क्लोज सर्किट टीवी के कैमराज लग गए हैं। अब आपकी एक एक हरकत, आपकी एक एक आवाज़, हत्ता कि आपके दिल में उठने वाले ख़यालात और आपकी आंखों के इशारे, ये सब रिकॉर्ड हो रहे हैं। यानी अगर आपके यहाँ एक बच्चा मौजूद है तो वो मुसलसल अपने एनवायरनमेंट से डाटा रिकॉर्ड करता रहता है। मुझे याद है कि जब मेरा पहला बेटा पैदा हुआ तो मेरा किसी बात पर अपनी अहलिया के साथ एक थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ। तो मेरे वालिद साहब हयात थे, तो उन्होंने कहा, देखो तुम्हारे घर में एक बच्चा है जो तुम्हें देख रहा है, तुमने लड़ना हो तो दूसरे कमरे में जाके लड़ना। और ये बात मुझे अपने तजुर्बे से मालूम है। तो प्लीज़ आप याद रखिए कि नौमौलूद का ज़हनी सफ़र उसके पैदा होते ही शुरू हो जाता है, और जब वो इस दुनिया में आँख खोलता है तो उसके पास 2 सवालात होते हैं। व्हाट,
व्हाट एंड हाउ। तो लिहाजा अचानक उसको बत्ती जलती नजर आती है तो वो एकदम हैरत के साथ उसकी तरफ, मासूमियत के साथ देखता है। उसको अचानक कुछ शोर आता है तो उसकी तरफ देखता है, और आहिस्ता आहिस्ता ये तजुर्बात, फिजिकल तजुर्बात जो हैं वो उसको रिकॉर्ड होते रहते हैं। और जो ही बच्चे को एक नया तजुर्बा होता है तो उसकी वेरिफिकेशन के लिए वो अपनी माँ की तरफ देखता है। आप कभी इस बात को नोट कीजिएगा, अगर एक बच्चे को शोर सुनाई दो, बिल्कुल नॉर्मल हो, 2 दिन का बच्चा, तो उस शोर के बाद फौरन वो अपनी माँ की तरफ देखेगा, यानी उस शख्स की तरफ देखेगा जो उसकी ज़िंदगी में उसके सबसे ज़्यादा करीब है। वो उसका वालिद भी हो सकता है, उसकी वालदा भी हो सकता है, और उसकी आंखों में उस एक्सपीरियंस की वैलिडेशन कराने की कोशिश करता है कि जो ये एक्सपीरियंस है ये अच्छा एक्सपीरियंस है या ये बुरा एक्सपीरियंस है। फॉर एग्जाम्पल, अचानक किसी ने दरवाज़ा खोला और एक बुजुर्ग अंदर दाखिल हुए और बच्चे ने एकदम उसको देखा तो फौरन उसकी नज़र अपनी माँ की तरफ जाएगी, और अगर उसकी माँ की आंखों में अप्रूवल होगी, प्लेजेंटनेस होगी, एप्रिसिएशन होगी, तो बच्चे के लिए वो तजुर्बा एक पॉजिटिव तजुर्बे के तौर पर, एक अच्छे तजुर्बे के तौर पर स्टोर हो जाएगा। और अगर उसकी वालदा की तरफ से एक डिसअप्रूवल होगी तो उस बच्चे के वो दरवाज़ा खुलने का तजुर्बा एक बुरा तजुर्बा, एक बुरी हैपनिंग के तौर पर रिकॉर्ड हो जाएगा। आई एम श्योर कि मैं अपनी बात आपको समझा सका हूं। यानी छोटे छोटे तजुर्बात, चाहे वो आवाज़ की शक्ल में है, चाहे वो शक्ल की शक्ल में है, चाहे वो इन्वायरमेंट के अंदर रिलेशनशिप की बुनत की शक्ल के अंदर हैं, वो सारे के सारे बच्चे के दिमाग में रिकॉर्ड होना शुरू हो जाते हैं। और देखिए, जो रिकॉर्डिंग मशीन होती है वो अच्छे या बुरे में डिस्टिंग्विश नहीं करती, वो हमेशा बस रिकॉर्ड कर लेती है। अगर आप रिकॉर्डिंग मशीन के अंदर तिलावत भरेंगे तो वो जब उसको प्ले करेंगे तो तिलावत की आवाज़ आएगी। अगर आप उसमें गाना भरेंगे, उसको प्ले करेंगे तो उसमें गाने की आवाज़ आएगी। अगर आप उसके अंदर कोई स्टोरी प्ले करेंगे तो ऑन करेंगे तो स्टोरी की आवाज़ आएगी। तो बच्चा 7 साल की उम्र तक सिर्फ एक रिकॉर्डिंग मशीन होता है, और वो जो रिकॉर्डिंग मशीन में वो तजुर्बात जो बार बार रिपीट किए जाएं, वो उसके दिमाग के अंदर सर्किट्स बना देते हैं जिनको हम पैटर्न्स कहते हैं। यानी मैं आपको मिसाल देता हूं, उनके घर में जब भी खाने का टाइम होता है तो वालिद और वालदा के दरमियान एक झगड़े की कैफियत हो जाती है, जिसमें वालिद डोमिनेंट होने की वजह से माँ के बारे में ज़रा सख्त अल्फाज करते हैं, और वो बच्चा जब पहली दफ़ा उस तजुर्बे को रिकॉर्ड करता है तो वो अनप्लेजेंट के तौर पर रिकॉर्ड हो जाता है। लेकिन अगर ये रोज़ाना होना शुरू हो जाए तो बच्चे के दिमाग में उसके हिसाब से कनेक्शंस बन जाते हैं, जिसको हम न्यूरल पैटर्न्स कहते हैं। अब उस बच्चे के लिए ये हैपनिंग एक अचंभे की बात नहीं रहती, बल्कि एक नॉर्मल बिहेवियर के तौर पर रिकॉर्ड हो जाती है। और हैरानी की बात, और ये तो मैंने एक बहुत सिंप्लीफाई करके आपको बताया है, ये तजुर्बात बहुत कॉम्प्लेक्स तजुर्बात भी हो सकते हैं जो कि सिर्फ आवाज़ या शक्ल से बढ़कर ख़यालात, नज़रियात, रिलेशनशिप और उनकी बाहमी ताल्लुक़ से मुतल्लिक़ भी हो सकते हैं। और वो सारी की सारी जो चीज़ें उसके गिर्द बिखरी होती हैं, उसकी बुनियाद पर बच्चा एक रियलिटी क्रिएट कर लेता है, दुनिया के बारे में एक वर्ल्ड व्यू क्रिएट कर लेता है। और ये वर्ल्ड व्यू क्रिएट करने का अमल 7 साल की उम्र तक जारी रहता है, और 7 साल के बाद ये चैप्टर बंद हो जाता है। और कुछ साइंटिस्ट का ये ख्याल है कि 7 से लेकर 10 साल की उम्र तक, यानी शायद 10 साल की उम्र में ये चैप्टर बन जाता है। यानी जो पैटर्न उसके बनने हैं वो पैटर्न डेवलप हो जाते हैं। यानी जो आपने ट्रैक उसके अंदर भरना था वो ट्रैक उसके अंदर भर दिया गया है। अब उस बाकी ज़िंदगी वो इन्हीं पैटर्न्स की बुनियाद पर अपनी ज़िंदगी गुजारेगा। बाकी ज़िंदगी वो वही राग अलापेगा जो राग आपने उसके अंदर रिकॉर्ड किया था। और ये चैप्टर, ये बात सुन के आप बहुत परेशान हुए होंगे, और मैंने अपनी पहली वाली वीडियो में आपको बताया था कि बहुत से पेरेंट इस बात पर बहुत डिप्रेस होते हैं और ये कहते हैं कि व्हाट इफ़ आई वुड हैव डन दिस, व्हाट इफ़ दिस वुड नॉट हैव बीन लाइक दिस। तो अगर तुम मेरी आप पहली वाली बात पे यकीन कर लें जो आज मैंने बयान की है, तो आप तो कहेंगे कि वाकई फिर तो जो होना था हो गया। लेकिन अल्लाह का बहुत शुक्र है, और इसमें वही जो साहब हैं ब्रूस लिप्टन साहब, उनकी साइंटिफिक रिसर्च ने हमें ये बताया है कि 90% ब्रेन ये तो हैबिट ब्रेन है जो कि डेवलप हो जाता है 7 साल की उम्र में। लेकिन एक कमाल है कुदरत का कि 5% विंडो
کانشیس برین کی خالی رہتی ہے. یعنی یوں تو کمرہ بالکل بند ہو جاتا ہے ہر طرف سے سنگلاخ دیواروں کے ساتھ، مگر ایک کھڑکی جو 5% پہ ہوتی ہے وہ کھلی نہیں ہوتی، اس کے کھل جانے کا امکان موجود ہوتا ہے. لہٰذا وہ لوگ تو بہت خوش قسمت ہیں کہ جن لوگوں نے پیرنٹ بننے سے پہلے سیکھی اور ان کو اس بات کا احساس ہوا کہ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد کی شکل کے اندر ایک تحفہ دیا تو اس تحفے کو کیسے سنبھالنا تھا. جن لوگوں کو یہ بات پتہ تھی اور اس 7 سال کے پیریڈ میں اگر بچوں کے سامنے بہت ہیلدی پیٹرنز ڈیولپ کر لیے اور زندگی کو ان تمام پیٹرنز کے مطابق گزارا جن کا ذکر ہم پچھلے ایپیسوڈز میں کر چکے ہیں، یعنی اپنی فزیکیلٹی کو ہیلدی رکھا، اپنے انٹلیکٹ کو ہیلدی رکھا، اپنے ایموشنز کو ہیلدی رکھا اور اپنی اسپرچویلٹی کو ہیلدی رکھا، تو اس بچے کے اندر جو ویلیو سسٹم اور جو ورلڈ ویو اور جو ریالٹی کریٹ ہوگی وہ ایک بہت ہی صحت مند ریالٹی کریٹ ہوگی. اور اس صحت مند ریالٹی کے نتیجے کے اندر جو ہم نے گریٹر گولز آف پیرنٹنگ کہے تھے، جو کہ خدا تعالیٰ سے حقیقی تعارف اور اپنے امکانات کی صحیح تلاش کرنا اور اپنے ریلیشنز کو سنبھال کے رکھنا اور اپنے پیروں پر کھڑا ہونا اور خود کفیل ہونا، اس سفر کے اندر ایک آسانی ہو جائے گی اگر اس پیٹرن کو صحیح سمجھا گیا. لہٰذا کیا کیا جائے؟ کیا یہ جائے کہ بچے کو اس 7 سال کی عمر میں جتنے زیادہ ہیلدی تجربات میں سے گزارا جا سکتا ہے اتنے ہیلدی تجربات میں سے گزارا جائے. بدقسمتی سے ہم جس وقت بچہ ایک ریکارڈنگ مشین ہوتا ہے اور جس وقت وہ انکوائر کرنا چاہتا ہے، ہم اس کے ہاتھ میں پینسل پکڑا دیتے ہیں اور بال پوائنٹ پکڑا دیتے ہیں اور اس کو ABCD، A فار ایپل، B فار بوائے اور C فار کیٹ سکھانا شروع کر دیتے ہیں اور اس کی دماغ کو بالکل ایک ٹنل میں بند کر کے اور اس کو کمپارٹمنٹلائز کر دیتے ہیں. اس عمر کے دوران بچے کے ہاتھ میں، ہمارے دوست سلمان آصف صدیقی صاحب کہتے ہیں، میں ان کو کوٹ کرتا ہوں شکریہ کے ساتھ، کہ جس عمر میں بچے کے ہاتھ میں مہذب عدسہ ہونا چاہیے، اس عمر میں یعنی میگنیفائنگ گلاس ہونا چاہیے، اس عمر میں ہم اپنے بچوں کے ہاتھ میں پینسل پکڑا دیتے ہیں اور اس کو یہ سکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اے کا نیچے والا جو حصہ ہے وہ تیسری لائن سے اوپر ہونا چاہیے یا نیچے ہونا چاہیے، اور جو ہے کی ڈنڈی ہے نا وہ لائن کے اوپر ہونی چاہیے یا نیچے ہونی چاہیے. اور ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں. بچوں کو 7 سے 10 سال کی عمر میں جتنے زیادہ تجربات میں سے ہم گزار سکتے ہیں ان کو تجربات میں گزارا جائے. اور وہ تجربات یہ ہیں کہ بچوں کے ساتھ تبھی ممکن ہے، بچوں کو آپ ان گارڈڈ تجربات سے نہیں گزار سکتے، وہ تبھی ممکن ہے جب والدین بچوں کے ساتھ کوالٹی ٹائم گزارنے پر تیار ہوں. اس لیے بچوں کو تیراکی والے پول میں لے کے جانا چاہیے، بچوں کو گھڑ سواری سکھانی چاہیے، بچوں کو گراؤنڈ میں لے کر جانا چاہیے، بچوں کو جنگلوں میں لے کے جانا چاہیے، بچوں کو صحراؤں میں لے کے جانا چاہیے، بچوں کو پہاڑی علاقوں میں لے کے جانا چاہیے، ان کو ان علاقوں میں لے کے جانا چاہیے جس میں مختلف قسم کے موسم ہوں، ان کو اس جگہ پر لے کے جانا چاہیے جہاں مختلف نباتات ہوں، ان کو باغبانی سکھانی چاہیے، ان کو مٹی میں چھپے کیڑوں کو تلاش کرنے کی دکھانا چاہیے، ان کا انٹریکشن ہم عمر کے بچوں کے ساتھ کرنا چاہیے. جب ہم بچوں کو ان تجربات سے گزارتے ہیں تو بچوں کے لیے جو ریالٹی کریٹ ہوتی ہے وہ بہت براڈر ریالٹی کریٹ ہوتی ہے. آپ حیران ہوں گے کہ شاید ہمارے دماغ کے اندر اتنی لرن کرنے کی کیپیسٹی نہ ہو ایڈلٹس میں جتنی بچوں کے اندر ہوتی ہے، کیونکہ ان کے ابھی ایک ٹرم ہے جو کہ نیورولوجی کے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، پلاسٹیسٹی. ہمارے جو دماغ کے اندر نیورون ہیں ان کی ایک ابیلٹی ہے کہ وہ مولڈ ہو سکتے ہیں، وہ ریکنیکٹ ہو سکتے ہیں. انفیکٹ جب ہم نئی چیز سیکھتے ہیں تو ہمارے دماغ میں نئے سرکٹس ڈیولپ ہوتے ہیں، اس سے ایک الیکٹریکل کرنٹ ایک خاص پیٹرن سے دوڑتا ہے جس کو ہم اپنی عادت کہتے ہیں. عادت کا مطلب یہ ہے کہ گیون سرکمسٹانسز میں ہم پریڈکٹیبلی کیسے رسپونڈ کرتے ہیں. تو بچوں کی ذہنی ڈیولپمنٹ کے لیے جو شروع کے اہم 7 سال ہیں، ان 7 سالوں میں ان کو اپنی مرضی کے قواعد و ضوابط میں جکڑ کر صرف ایک نیرو پیٹرن کے اوپر دماغ کے پیٹرن کو ڈیولپ کرنے کی اجازت دینا بالکل ایسے ہے. مجھے اجازت دیجئے کہ میں بالکل ایک غیر رسمی سی بات کروں. یہاں ہمارے پاکستان میں کچھ لوگ آپ کو ملیں گے جنہیں دولے شاہ کا چوہا کہتے ہیں.
وہ بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو ان کے سروں کے اوپر ایک لوہے کا ہیلمٹ پہنا دیا جاتا ہے جس سے ان کے برین کی گروتھ رک جاتی ہے. اس کے پیچھے کیا عقائد ہوں گے میں اس چکر میں نہیں پڑتا, لیکن ان کو دیکھ کر تو ہمیں غصہ آتا ہے, لیکن میں یہ بات بہت دکھ کے ساتھ آپ کو شیئر کرتا ہوں کہ ہم بھی اپنے بچوں کی تربیت میں ان کو دولت شاہ کا چوہا ہی بنا رہے ہوتے ہیں جب ہم ان کی تربیت کو بالکل ایک کلوز جیکٹ کے اندر ٹائٹ کر دیتے ہیں, جب ہم ان کے ورڈ ویو کو ایک براڈ ورڈ ویو میں کنورٹ نہیں ہونے دیتے, ان کو ایک خاص پیٹرن پر چلانے کے لیے. اس طرح سے بیٹھو, اس طرح سے نہ بیٹھو, اس طرح سے کھاؤ. اس میں آپ لوگ یہ سوال کریں گے تو پھر بچوں کو صحیح مینرزم اور صحیح تربیت کیسے سکھائی جائے؟ صحیح مینرزم اور صحیح تربیت سکھانے کا مطلب اپرچونٹیز کو پرووائڈ کرنا اور رول ماڈلنگ کریٹ کرنا ہے. ایک ایسا ماحول کریٹ کرنا ہے جس ماحول کے اندر وہ تمام چیزیں پریکٹس ہو رہی ہوں اور بچہ اس کو ایک ڈسپلنری آرڈر کے طور پر نہ مانے بلکہ ایک محبت کے ساتھ پارٹ آف دیٹ سسٹم ہو کر ایکسیپٹ کرے. اچھی عادات سکھانے کا یہ طریقہ ہے. اور اسی ضمن میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسی پیریڈ میں جس میں بچے کو بہت زیادہ تجربات کرانے چاہیے, اسی پیریڈ کے اندر بچے میں زبانیں سیکھنے کی ایبلٹی ایڈلٹ سے بہت زیادہ ہوگی. کیا آپ اس بات پہ یقین کریں گے کہ آپ کا بچہ جو کہ نو مولود ہے وہ بیک وقت 5 زبانیں سیکھنے کا اہل ہے؟ وہ بیک وقت 5. اس سلسلے میں ایک بہت بڑی غلطی ہوتی ہے ان لوگوں سے جو کہ سو کالڈ ماڈرن, سو کالڈ ایجوکیٹڈ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ اگر فرض کریں وہ پنجابی گھر میں پیدا ہوا ہے تو ہم کہتے ہیں ہمارا بچہ تو انگریزی بولے گا, اور ہم اس کو کہیں گے بیٹا کھانا فنش کرو. ہم یہ کہیں گے شیک ہینڈ کرو, شیک ہینڈ کرو. آپ نے یہ بات سنی ہوگی اور آپ کو یہ بات ایک مزاحیہ بات لگ رہی ہوگی, لیکن یہ بچے کے ساتھ بہت زیادتی ہے. بچے میں ابلاغ کی صلاحیت کو پیدا کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کی مادری زبان پر اس کی دسترس موجود ہو. اور چھوٹی عمر میں ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ بچوں کو بہت ساری زبانوں کے ساتھ ان کا ایکسپوجر ہونا چاہیے. اور مسلمان معاشرے میں میں یہ سمجھتا ہوں, میں نے ذاتی طور پر اس سلسلے میں غلطی کی ہے اپنی پیرنٹنگ میں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ مادری زبان, قومی زبان اور انگریزی زبان, کیونکہ وہ انٹرنیشنل زبان ہے, ان زبانوں سے بھی اہم بچوں کو عربی سکھانا ہے, اس نیت کے ساتھ کہ بچے قرآن کا فہم حاصل کرنا چاہیں. آپ میں سے جو لوگ ابھی جوان ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دے گا, میری اس بات کو کہیں کاغذ پہ لکھ لیجئے اور پلے سے باندھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بچے کے حقیقی تعارف کے لیے قرآن کے ذریعے سے تربیت حاصل کرنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق, اس میں عربی زبان کا جاننا ایک پیوٹل رول ادا کرتا ہے. اور جب آپ کا بچہ 7 سال کا ہوگا, اس سے پہلے آپ اس کو بیک وقت 5 زبانیں سکھا سکتے ہیں. اور ہمارے جو گریٹر گولز آف پیرنٹنگ کے سلسلے میں بہت ضروری ہوگا کہ اگر ہم اس کو عربی بھی ساتھ سکھا دیں, اور اس سے ہم انشور کریں گے کہ قرآن کے فہم کو وہ ڈائریکٹ اسی زبان میں سیکھ سکتا ہے جس زبان میں وہ اترا ہے. تو بچے کے اندر اتنا پوٹینشیل ہے, تو ان باتوں کو بہت بھی تفصیل سے بیان کیا جا سکتا ہے, لیکن میں آج کی اس ٹاک کو سمرائز کروں گا اور یہ بتانا چاہوں گا کہ ہمارا بچہ پیدا ہوتے ہی ڈیٹا اکٹھا کرنا شروع کر دیتا ہے. اور آپ اس بات کو بالکل ذہن نشین کیجئے کہ کوئی بچپن میں کیا جانے والا ہونے والا برا تجربہ جو بچے کے ساتھ ہوا ہے, ہو سکتا ہے وہ اس کی زندگی میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو جائے. اس سلسلے میں آپ نے سیگمنٹ فرائڈ کا نام سنا ہوگا, اور اس کا جو تجزیاتی سسٹم تھا, ٹرانزیکشنل انالیسس جسے کہتے تھے, جو تحلیل نفسی جسے کہا جاتا تھا, اور اس نے جب بہت سارے اپنی تحلیل نفسی کی تو اس نے اپنی بہت ساری عادات کو اپنے بچپن کے ساتھ جوڑا. مثال کے طور پر ایک چھوٹے بچے کے سامنے جب اس کے باپ نے اس کی ماں کے منہ پر زور سے تھپڑ مارا تو اس کا خیال تھا کہ یہ 1 سال کا بچہ ہے, لیکن ہو سکتا ہے یہ بات ایک بہت برے پیٹرن کے طور پر اس کے دماغ پر موجود رہے اور ساری زندگی اس کے رویوں کا تعین اس ایک تھپڑ کی بنیاد پر ہو. تو لہٰذا یاد رکھیے گا کہ ہم میں سے جن کے چھوٹے بچے ہیں اور جن کو اللہ تعالیٰ نے اولاد دینی ہے, اور وہ پیرنٹ, اور وہ بہت خوش قسمت ہوں گے وہ سارے کہ جو پیرنٹ بننے سے پہلے پیرنٹنگ کو سیکھ رہے ہیں, تو جب اللہ ان کو اولاد دے گا اس بات کو یاد رکھیے گا کہ Day 1 to 7 to 10 years of time یہ زندگی کا ریکارڈنگ ٹائم ہے, اور اس کے بعد کا ٹائم اس کو ری پلے کرنے کا ٹائم ہے. اس پیریڈ کے دوران والدین کو تربیت اولاد کو ٹاپ پریورٹی دینی ہوگی. اس دوران میں کوئی بھی تجربہ
جو ایک خوفناک تجربہ ہے وہ بچے کے اعصاب کو بہت متاثر کر سکتا ہے. اس پیریڈ کے دوران ہم نے اپنے بچوں کو جتنے زیادہ ہیلدی تجربات ہیں وہ کروانے بہت ضروری ہیں، جن میں بہت اہم ہے کہ بچوں کو آؤٹ ڈور زیادہ وقت گزارا جائے، ان کو اپنے ساتھ بازار میں لے کے جایا جائے، ان کو اپنے ساتھ کھیل کے میدان میں لے جایا جائے، ان کو اپنے ساتھ پہاڑوں پہ، صحراؤں میں، دریا میں، فطرت کے تمام مظاہر کا تعارف کروایا جائے اور تمام ہیلدی تجربات میں سے اس کو گزارا جائے. تو یہی آج کا ہمارا سبق تھا، اور ہمیشہ کی طرح میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اس سبق کو ایک کلاس روم کے طور پر نہ لیا جائے کہ آج ہم نے یہ سیکھا لہٰذا ہم اس سلسلے میں اگر ایم سی کیو کا پیپر آیا تو ہم حل کر لیں گے، یا کسی نے ہم سے بات کی تو ہم اس کو بہت زبردست مدلل بیان دے دیں گے. ہمارے اس کورس کا مقصد اور کریکٹر ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جو پورا ویژن ہے وہ اس بات کے گرد ریوالو کر رہا ہے کہ یہ ساری باتیں میرے عمل میں آئیں کہ نہیں آئیں، آج کی اس گفتگو کے نتیجے میں میرے اندر کتنی تبدیلی آئی. یہاں سے جب میں اٹھ کے گیا تو اس علمی اضافے کے ساتھ ساتھ موٹیویشن میں اضافے کے ساتھ ساتھ کیا میرے دل میں یہ بات بھی آئی کہ اب میں گھر جا کر اپنے تربیت کے نظام میں ان چیزوں کو انکارپوریٹ کروں گا. اور ہمیشہ کی طرح میری گزارش ہوگی کہ جب آپ ان چیزوں کو عمل کریں اور اپنے ماحول میں لے کے آئیں، اس کے بعد جو آپ کو تجربات ہوں وہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہم ان سب تجربات کو سے انشاءاللہ سیکھیں گے، اور اللہ کرے کہ ہم سب پیرنٹنگ سیکھ جائیں تاکہ ہماری آنے والی نسلیں مفید اور مؤثر انسان بنیں. بہت بہت شکریہ.